السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اربعین نووی کی ایک حدیث ہے، حدیث نمبر 21۔ عن ابی عمر وقیل ابی عمرۃ سفیان ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا غیرک قال قل آمنت باللہ ثم استقم۔ رواہ مسلم۔ ابو عمر، اور کہا گیا ہے ابو عمر، سفیان بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھے اسلام کے حوالے سے کوئی ایسی بات بتا دیجئے کہ مجھے آپ کے بعد کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ رہے، یعنی اسلام سے متعلق ایسی بات مجھے بتا دیں کہ بس وہ میرے لیے کافی ہو جائے۔ آپ نے فرمایا، پہلے زبان سے اقرار کرو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، پھر اس پر ثابت قدم رہو۔ ثابت قدمی، آج آپ کے لیے میں نے اس حدیث کا انتخاب کس لیے کیا ہے بھلا؟ تاکہ جو علم آپ نے حاصل کیا ہے، قرآن مجید کو جو آپ نے تھاما ہے، اب اس کورس کے بعد وہ آپ کے ہاتھ سے نہ جائے، ساری زندگی کے لیے آپ کے لیے وہ رہنما ہو، روشنی کا ذریعہ ہو، دنیا میں بھی آپ کا ساتھی ہو، ہر مشکل میں آپ کو اس سے رہنمائی ملے، قبر میں بھی روشنی ہو، اس کی وجہ سے قبر میں بھی آپ کا ساتھی ہو، اور حشر کے میدان میں بھی آپ حاملین قرآن میں سے اٹھیں۔ حاملین قرآن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ وہ جو قرآن کے اٹھانے والے، تو obviously جو لوگ رکھ دیں پڑھ کے، وہ حاملین میں سے نہیں ہو سکتے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ سب کو ایک موقع دیا اور اپنی نعمتوں کی بارش کر دی۔ اب یہ آپ پر ہے کہ آپ ان نعمتوں کو کس طرح تھام کے رکھتے ہیں یا کس طرح ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ انسان کو جتنی بھی نعمتیں ملی ہیں، ان میں سب سے بڑی نعمت قرآن مجید کی نعمت ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے۔ باقی دنیا میں جو کچھ ہے وہ اللہ کی تخلیق ہے، اللہ کی کریشن ہے، لیکن قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ جب آپ اس کو پڑھتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے وہ آپ سے بات کر رہا ہے، بول رہا ہے۔ تو اس لیے یہ کتاب اور اس کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ ہمارے لیے بہت ہی قیمتی اور بہت ہی پیارا اور بہت ہی عزیز ہے اور بہت ہی ویلیوبل ہے، کیونکہ اس جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ دنیا بھر کے علوم اگر اکٹھے کر لیں آپ، تو وہ قرآن کے سامنے سمندر کے مقابلے میں قطرے کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن ہم چونکہ اس کی ویلیو کو سمجھتے نہیں، اس لیے اس پر اس قدر محنت نہیں کرتے جتنی ہم دنیا کی کسی تعلیم کے لیے کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ اللہ نے آپ کو چنا اور اس کی تعلیم دی۔ اب اس میں مزید ترقی ہونی چاہیے، نہ کہ تنزل، آگے جانا چاہیے نہ کہ پیچھے۔ تو آئندہ زندگی کا آپ اس طرح محاسبہ کریں، اپنا اس طرح حساب لیں کہ میرا آج میرے کل سے کس طرح بہتر ہے۔ یعنی ایک سال پہلے آپ قرآن نہیں جانتے تھے، اب آپ قرآن مجید جانتے ہیں۔ کوئی ٹارگٹ مقرر کیجئے کہ آج سے ایک سال بعد آپ کے علم میں کتنا اضافہ ہو چکا ہوگا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے جو تلقین کی، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اس سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ ہمیں مسلسل اپنے علم کو زیادہ کرتے جانا ہے، اپنے علم میں اضافہ کرتے جانا ہے، اور اس کے لیے انسان کو محنت کرنی پڑتی، اور محنت سے پہلے اس کا شوق اور اس کی نیت اور اس کا ارادہ اور اس ارادے کی سچائی۔ تو الحمدللہ آپ کا ارادے سچے تھے تو اللہ نے آپ کو موقع دیا۔ اب آئندہ بھی اگر آپ کے ارادے سچے ہوں گے کہ میں نے اس کتاب کو تھام کے رکھنا ہے اور اس پر قائم رہنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آئندہ بھی آپ کو مواقع دے گا۔ لیکن اگر اس کے پڑھنے کے بعد اس سے دنیا کمانا مقصود ہو، یا اس سے کوئی دنیاوی شہرت، یا دنیا میں لوگوں کے سامنے بہت پاک باز بننا، پائس کہلانا، یا اور کوئی اسی قسم کا گھٹیا مقصد ہو، تو پھر یہ ہمارے حق میں حجت نہیں ہوگی، کتاب ہمارے خلاف حجت ہوگی۔ تو اس لیے ہمیں اپنی نیت کو بھی درست کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ محنت کرنی ہے، کوشش کرنی ہے، اور آگے بڑھنا ہے۔ تو آئیے اس حدیث کو ایک دفعہ عربی میں سنتے ہیں اور پھر اس کی وضاحت دیکھتے ہیں۔ قل آمنت باللہ ثم استقم
عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتیں آپ کی باتیں کتنی مختصر لیکن کتنی جامع ہوتی تھی. یہ حدیث دیگر طرق سے بھی روایت ہوئی ہے. عبداللہ بن سفیان اپنے والد سے روایت کرتے ہیں ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اسلام کے حوالے سے کوئی بات بتائیے کہ مجھے آپ کے بعد کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ رہے. تو آپ نے فرمایا پہلے زبان سے اقرار کرو کہ میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر ثابت قدم رہو. عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس چیز سے بچوں؟ آپ نے ہاتھ سے اپنی زبان کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا اس سے بچو, یعنی اپنی زبان کے غلط استعمال سے بچو, کیونکہ انسان زبان سے ایک بات نکالتا ہے اور وہ جہنم کی گہرائیوں میں جا پہنچتا ہے, یعنی بہت اس کا زوال یا تنزل ہو چکا ہوتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں کہا گیا کہ استقامت اختیار کرو, قل آمنت باللہ ثم مستقم, تو استقامت کیا چیز ہوتی ہے, یعنی استقامت کا معنی کیا ہے؟ کیونکہ ایمان باللہ دل میں بھی ہوتا ہے, زبان سے بھی اقرار کرتے ہیں اور پھر ہمارے اعضاء بھی اس کو عمل کی صورت میں ظاہر کرتے ہیں. استقم کا مطلب یہ ہے کہ جو تمہاری زبان نے بولا ہے کہ میں اللہ کو مانتا ہوں, پھر وہ تمہاری زبان پر بھی ہو, تمہارے دل میں بھی جڑ پکڑی بھی ہو اس نے, اور تمہاری عملی زندگی میں بھی وہ چیز نظر آئے کہ واقعی تم ان لوگوں میں سے ہو کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پر استقامت اختیار کی, تو ان کو کیا ملے گا؟ تتنزل علیہم الملائکہ, ان پر فرشتے اترتے ہیں, ان کو اللہ سبحانہ وتعالی کی تائید حاصل ہوتی ہے. تو استقامت کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے دل زبان عمل کے ساتھ اس بات کی گواہی دے کہ واقعی وہ اللہ کو مانتا ہے اور اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ ہی کا بندہ ہے اور اللہ ہی کا عبد ہے اور اللہ ہی کی عبادت کرتا ہے. اور عبادت کے لیے بھی آپ کو معلوم ہے کہ دو چیزیں شرط ہیں, ان میں سے ایک تو اخلاص ہے اور دوسرے اطاعت ہے, یعنی انسان اپنی نیت بھی اللہ کے لیے خالص کرے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی کی بات بھی مانے. کیونکہ اگر انسان علم حاصل کرتا چلا جاتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا, اور خاص طور پر قرآن مجید, کیونکہ قرآن مجید کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے. تو جب آپ اللہ کو مانتے ہیں تو پھر آپ کو اللہ کی بات بھی ماننی, اور جب آپ اللہ کی بات پڑھ لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد لازم ہو جاتا ہے کہ آپ اس بات کو اپنی عملی زندگی میں بھی لے کر آئیں. تو اس کے لیے سب سے اہم کام یہ ہے کہ انسان اس راستے پر مضبوطی سے قائم رہے, خواہ دوسرے لوگ ساتھ چلیں یا نہ چلیں. اس معاملے میں انسان لوگوں کو رہنما نہیں بنائے کہ اچھا وہ فلاں شخص بھی تو پہلے بہت قرآن پڑھتا تھا اور بڑی تبلیغ کرتا تھا, اب اس نے چھوڑ دیا تو اگر ہم چھوڑ دیں تو کیا ہوا, اور اس نے یہ چھوڑا تو دنیا میں بڑی ترقی کی, لیکن اس وقت ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ دنیا کتنی ہے, اس کی وقت کتنی ہے, اس کی لمٹ اور اس کی مدت کتنی ہے, اور اس کی ویلیو اور ورتھ کتنی ہے, یہ ہم بھول جاتے ہیں. اسی لیے ہم ان لوگوں کو اپنا رول ماڈل بنا لیتے ہیں یا ان کے اوپر رش کرنے لگتے ہیں جو دنیا میں آگے ہوتے ہیں. تو ہمارے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم ان سے محبت کریں اور ان کو اپنا رول ماڈل بنائیں جو دین میں ہم سے آگے تھے, اور وہ یقینی طور پر صحابہ کرام تھے, کہ وہ تھے وہ لوگ جنہوں نے دین کے اوپر صحیح معنوں میں استقامت اختیار کی, کل آمنت باللہ ثم مستقم پر عمل کیا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ حکم دیا ہے. سورۃ ہود میں آتا ہے 111 آیت ہے, فاستقم کما امرت, آپ قائم رہیے اسی طرح جیسے آپ کو حکم دیا گیا ہے. ومن تاب معك, اور جو تمہارے ساتھ توبہ کرے, ولا تطغوا, اور حد سے نہ بڑھو, انہ بما تعملون بصیر, بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے.
تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اور آپ کے ساتھیوں کو بھی جس چیز کی تلقین کی گئی وہ کیا ہے؟ استقامت، قائم رہنا، اس سے نہ ہلنا، اس سے نہ ہٹنا. کس سے؟ قرآن سے، اللہ سبحانہ تعالی سے. یعنی اللہ تعالی پر ایمان لانے پر استقامت اختیار کرنی ہے. تو قرآن تو اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی رسی ہے، جس کا ایک سرا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں اور دوسرا سرا ہمارے ہاتھ میں. یعنی اس رسی کو چھوڑنا نہیں. استقامت کے لیے کیا ہے؟ جمے رہنے کے لیے کیا ہے؟ کہ اس کتاب کے ساتھ مضبوط تعلق قائم رکھنا ہے، اس کو اپنی زندگی سے باہر نہیں نکال دینا. یعنی جو بھی طریقہ ممکن ہو اس کے ساتھ اس کتاب کو اپنی زندگی میں شامل رکھنا ہے، تب اس پر استقامت ہوگی. اور پھر یہ ہے کہ استقامت اختیار کرنے کے بعد اچھا اخلاق قابل قبول ہے. یعنی اگر کوئی شخص دین پر قائم نہیں اور صرف اچھے اخلاق سے دل بہلا رہا ہے اپنا اور دوسروں کا، تو یہ کافی نہ ہوگا. کیونکہ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی آدمی کا ایمان درست نہیں ہوتا، یعنی اللہ پر ایمان لا کے استقامت اختیار کرنی، تو ایمان درست نہیں ہوتا یہاں تک کہ اس کا دل درست نہ ہو، اور اس کا دل درست نہیں ہوتا جب تک کہ اس کی زبان درست نہ ہو. تو گویا زبان کی خرابی جو ہے وہ انسان کے ایمان میں بھی خلل پیدا کر دیتی. تو ایک پورا سرکل ہے، آپ کا دل درست ہوگا تو آپ کا ایمان درست ہوگا. ایمان کب درست ہوگا؟ جب دل درست ہوگا. دل کب درست ہوگا؟ جب زبان درست ہوگی. تو ہمیں اپنے دل، زبان اور عمل کو درست رکھنا ہے. اور عمل کی درستگی میں پھر خاص طور پر اچھا اخلاق آتا ہے، یعنی لوگوں کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ درست رکھنا ہے. اور جہاں تک استقامت کا تعلق ہے، تو اللہ سبحانہ تعالی کے نزدیک سب سے پسندیدہ کام وہ ہے جو مستقل بنیادوں پر کیا جائے، یعنی اس کو کنٹینیوسلی کیا جائے. یہ نہیں کہ ایک دفعہ کیا پھر روک دیا، پھر چھوڑ دیا، پھر بھول گئے، پھر اس سے غافل ہو گئے، پھر کبھی جوش آیا پھر کر لیا، صرف رمضان میں نمازیں پڑھی، رمضان کے بعد چھوڑ دی، رمضان میں قرآن پڑھا، رمضان کے بعد قرآن سے تعلق ختم کر دیا. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. حدیث میں آتا ہے، ان احب الاعمال الی اللہ ما دام وان قل، کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جسے پابندی کے ساتھ کیا جائے، خواہ کم ہی کیوں نہ. تو مثلا اب قرآن مجید آج آپ کا مکمل ہوا، کل آپ کو اتنا لیسن تو یاد نہیں کرنا، لیکن آپ اس کے ترجمے کی دہرائی سورۃ الفاتحہ سے شروع کر دیں، اور پھر اس سے یہ ہے کہ جو پڑھیں اس پر غور بھی کرتے چلے جائیں. کل تک آپ کے ٹیسٹ لے رہے تھے آپ کے ٹیچرز، اب اپنا ٹیسٹ آپ خود لینا شروع کر دیں اور اپنا جائزہ خود لیں کہ آپ کو کتنا ترجمہ آتا ہے، کتنا نہیں آتا، کتنے فیصد اس میں سے بات سمجھ آتی ہے اور کتنے فیصد کا آپ کا مطلب ہی نہیں آتا. کیونکہ قرآن مجید ایسی کتاب ہے کہ جو بار بار پڑھنے سے ہی دل میں راسخ ہوتی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے، آپ کو دین میں سے سب سے زیادہ پسندیدہ وہی عمل تھا جس پر دوام ہو، یعنی کہ ایک سال کے لیے بہت پڑھ لیا اور پھر اس کے بعد پوری زندگی اس کو چھوڑ دیا. آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی یہی تھا کہ جب کوئی عمل وہ کرتے تھے تو مستقل مزاجی سے کرتے تھے، یعنی ایک چیز شروع کر لیتے تو اس کی پابندی کرتے تھے. ہم میں اکثر لوگوں کا حال ہی ہوتا ہے، جس دن کوئی لیکچر سنا اس دن جوش جذبہ آیا، وہ چیز اس دن کر لی، اگلے دن پھر سو گئے، پھر بھول گئے. نہیں، اپنے آپ کو نئی نئی اچھی اچھی سنتوں سے متعارف بھی کرانا ہے اور پھر ان کی پابندی بھی کرنی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کو شروع کرتے تھے پھر اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتے، کوئی نماز اگر شروع کرتے تو اس کو ہمیشہ پڑھتے تھے. اسی طرح جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ عصر کی جو دو رکعتیں ہیں ان کو آپ بہت پابندی کے ساتھ پڑھا کرتے تھے، اسی طرح باقی نمازوں کی سنتیں بھی. اچھا، ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کبھی سنت پڑھ لیتے ہیں، کبھی چھوڑ دیتے ہیں، اور یہ دلیل دیتے ہیں کہ سنت ہمیشہ تو نہیں پڑھنے کی چیز. دیکھیں، کبھی کسی مجبوری سے انسان چھوڑ دے، اس میں پھر دیکھنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا، کہ آپ اس کی کتنی پابندی کیا کرتے تھے. تو یہ پابندی قرآن مجید کے پڑھنے میں بھی ہونی چاہیے، یہ ہمارے نوافل اور سنتوں میں، یعنی نماز کے ساتھ کی جو سنتیں ہیں ان کے اندر بھی یہ پابندی ہونی چاہیے، اور پورے دین میں ایک طرح سے ہماری استقامت ہونی چاہیے. کیونکہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو، یعنی اللہ کی فرما برداری کے کام کر رہے ہو، اچھے اچھے کام کر رہے ہو.
پھر اسی طرح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، تم میں سے جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے جہنم کی آگ سے بچا لیا جائے اور وہ جنت میں داخل ہو جائے، اور یہی بڑی کامیابی ہے نا، تو اسے اس حال میں موت آنی چاہیے کہ وہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہو اور لوگوں کو وہ دے جو خود لینا پسند کرتا ہو، یعنی جو چیز اس کی اپنی پسند کی، اور یہی اچھے اخلاق کی علامت ہے. اور اگر ہماری زندگی میں صرف اتنی یہ چھوٹی سی نصیحت ہے آپ کی، اگر یہ آ جائے تو ہمارے آس پاس کے سارے جھگڑے فتنے فساد سب کچھ ختم ہو جائے، اور یہ ایمان کی علامت ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. تو اگر ہم لوگوں کا لحاظ ہی نہیں رکھتے، لوگوں کے ساتھ ادب سے پیش ہی نہیں آتے، لوگوں کا احترام نہیں کرتے، لوگوں کی تکلیف کا خیال نہیں کرتے، تو پھر ہمارا ایمان ادھورا ہے. اور اگر ایمان ادھورا ہے تو پھر نیکی کی طرف مزید آگے بڑھنے کی توفیق مشکل ہی ہوتی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ استقامت اختیار کرنے کے لیے کچھ کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان صراط مستقیم کو پہچانے کہ صحیح ہے کیا، اور وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلتا ہے؟ اللہ کی کتاب سے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ استقامت اختیار کرنے کی چیزوں میں سب سے پہلی چیز اللہ سبحانہ وتعالی کی وحدانیت کو ماننا ہے، یعنی اس کے ساتھ شرک نہ کرنا، خواہ کسی کو جان سے مار دیا جائے لیکن وہ شرک نہ کرے. پھر اسی طرح اپنے لیے واضح کرائٹیریا بنانا کہ صحیح راستہ پانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ سب سے بہترین طریقہ ہے، اور اس میں ہم جب تک قرآن و سنت سے جڑے رہیں گے انشاءاللہ سیدھے رستے پر رہیں گے، اور جب سیدھا رستہ مل جائے گا اور اس پر چلنا شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ استقامت بھی نصیب ہوگی. پھر استقامت کے لیے ضروری ہے علم حاصل کرتے رہنا، کیونکہ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ، جو ایسے رستے پر چلا کہ وہ علم تلاش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. تو پھر استقامت کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ اللہ کے راستے پہ چلتے رہیں. اللہ کے راستے پر کیسے چلنا؟ علم حاصل کرتے رہنا. پھر اسی طرح جماعت سے جڑے رہنا، یعنی آج تک آپ کے جو ساتھی تھے جن کے ساتھ مل کر آپ نے قرآن پڑھا، یہ نہیں کہ کل ان کو بالکل ہی بھول جائیں، ایک دوسرے کی خبر گیری رکھیں، ایک دوسرے کے حال احوال معلوم کرتے رہیں، یعنی فرینڈز فار لائف ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ چلیں بس وہ اتفاق سے ہم اکٹھے ہو گئے تھے ایک بیچ میں اور اس کے بعد سب اپنے اپنے گھروں کو گئے، شادیاں ہوئی، بچے ہوئے، فیملی ہے، اپنی دعوتیں ہیں اور سیر و تفریح ہے، بس اپنی نئی زندگی ہے، بس یہی دنیا میں جنت مل گئی اور اب کافی ہے. نہیں، مومن آخرت کے لیے جیتا ہے، اور جب آخرت کے لیے جیتا ہے تو پھر اس کی کچھ پرائرٹیز ہوتی ہیں کہ جن کے ساتھ وہ اپنے مقصد کی تکمیل کرتا ہے، اور ان میں سے ایک یہ ہے کہ انسان ان راستوں پر چلتا رہتا ہے اور ان ساتھیوں کو ساتھ لے کے چلتا ہے کہ جو اس کے ایمان میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. یعنی ایسے لوگوں کی دوستی نہایت ضروری ہے جو آپ کے ایمان کے ساتھی ہوں. یعنی ایمان پہ قائم رہنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ ایمان کے ساتھیوں کا ہونا. اگر وہ آپ کی زندگی سے نکل جائیں گے تو آپ ایمان پہ قائم نہیں رہ سکیں گے. اللہ کی خاطر دوستی کا اتنا بڑا اجر ہے کہ قیامت کے دن جب سورج سوا نیزے کے قریب آ جائے گا اور ہر شخص پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا، اس وقت ایسے لوگوں کو عرش کا سایہ نصیب ہوگا. کس قدر خوبصورت بات اور کتنا خوبصورت مقام ہے. یعنی اس وقت بھی دنیا میں جب تپتی دھوپ میں ہم ہوتے ہیں تو دل چاہتا ہے کوئی چھوٹا سا بھی درخت ہو تو اس کے سائے میں رستے میں رک جائیں. یعنی پیدل چلنا پڑے کسی گلی میں اگر دوپہر کے وقت، تو چھوٹا سا سایہ، حتیٰ کہ آپ دیکھیں گے کچھ لوگ دیواروں کے ساتھ لگ لگ کے چل رہے ہوتے ہیں کیونکہ دیوار کا سایہ ان پہ پڑ رہا ہوتا ہے. تو دنیا میں ایک چھوٹے سے سایہ کی بھی ہم قدر کرتے ہیں، تو قیامت کے دن جب کہ سخت گرمی کا دن ہوگا اور پریشانی کا دن ہوگا، کیا آپ نہیں چاہیں گے کہ اس دن آپ کو کیا نہ ملے؟ عرش کا سایہ. عرش کا سایہ، ایک ٹینٹ کا سایہ بھی اچھا لگتا ہے دھوپ میں، تو عرش کا سایہ تو کتنا ٹھنڈا ہوگا، کتنا پیارا ہوگا. اور وہ کیسے ملتا ہے؟ اللہ کی خاطر دوستی اور محبت سے. اور یہ دوستی مفت میں نہیں مل جاتی، اس کے لیے بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ایک دوسرے کو ٹالریٹ کرنا پڑتا ہے. کیونکہ جب آپ اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں تو پھر بڑے بڑے قصور معاف کر جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے لیے محبت کی ایک ہی بنیاد کافی ہے کہ یہ شخص اللہ کے لیے گھر سے نکل کے یہاں آیا ہے، یہ اللہ کی خاطر نکلا ہے، یہ اللہ کی خاطر علم حاصل کر رہا ہے.
اس میں 100 غلطیاں ہوں گی، اور اسی لیے تو آیا کہ اس کی غلطیاں ٹھیک ہو، ورنہ تو آئی کیوں؟ تو غلطیاں بھی وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جائیں گی، وہ اچھا بھی ہو جائے گا، ابھی درگزر کرنے کی ضرورت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر غلطیوں کو معاف کر دیا کرتے اور کس قدر اپنے ساتھیوں سے محبت کرتے تھے کہ ہر شخص یہ سمجھتا تھا کہ آپ سب سے زیادہ اس سے محبت کرتے. آج کیا ہمارے ساتھی بھی ہمیں یہ سمجھتے؟ ہم اپنے آپ کو یہاں رکھ کے دیکھیں، کیا ہمارے ساتھی ہم سے محبت کرتے؟ اور اگر ہمارے ساتھی ہم سے محبت نہیں کرتے تو ہم خسارے میں، چاہے ہم اپنے زوم میں بڑے ہی اچھے کیوں نہ ہو اور بڑے ٹیلنٹڈ کیوں نہ ہو، خسارے میں ہیں. وہاں عرش کے سائے سے محرومی ہو سکتی ہے اگر اللہ کی خاطر محبت کامیاب. تو اللہ کی خاطر محبت صرف سلیکٹڈ لوگوں سے نہیں ہوتی کہ اچھا ہاں یہ مجھے اچھا لگتا ہے کیونکہ اس کی بھویں بڑی خوبصورت ہیں تو چلو اس سے دوستی کر لیتے ہیں. یہ اللہ کی خاطر دوستی نہیں ہے. اللہ کی خاطر دوستی ہر اس شخص سے جو اللہ کے لیے آپ کو ملتا ہے. آپ کا اور اس کا کوئی خونی رشتہ نہیں سوائے اس کے کہ وہ دین میں آپ کا مددگار ہے، یا وہ بھی دین کے کام کے لیے نکلا اور آپ بھی دین کے کام کے لیے نکلے. دیٹس اٹ، یہی معیار کافی. پھر چاہے وہ خامیوں سے بھرا ہوا یا خوبیوں سے بھرا ہوا، اس میں کیا کمال کی بات ہے کہ جو آپ کے ساتھ اچھے ہیں آپ ان کے ساتھ اچھے. بات تو یہ ہے نا کہ جو آپ کے ساتھ اچھے نہیں پھر آپ ان کے ساتھ اچھے ہو کر دکھائیں. تو جماعت سے جڑے رہنا جو ہے، اچھے دوستوں سے جڑے رہنا جو ہے، یہ استقامت کا ذریعہ ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ جتنے بھی ٹینٹ ہیں، جتنا بڑی چھت ہے، یہ کس کے سہارے کھڑی ہے؟ ان پلر سے نا اگر یہ ہٹا دی جائے تو یہ سب نیچے آ گرے. تو کسی بھی چیز کو قائم رہنے کے لیے پکڑنے کو کوئی چیز چاہیے. تو اللہ کی خاطر دوست جو ہوتے ہیں وہ انسان کو گرنے سے بچاتے ہیں، پھسلنے سے بچاتے ہیں، پکڑتے ہیں اور سیدھے رستے پر رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان اس کے ساتھ ہے جو جماعت سے علیحدہ ہو، وہ اس کو ایڑی مار کے بھگاتا ہے، یعنی بہت دور لے جاتا ہے، اپنے ساتھ لے جاتا ہے، اپنے رستے پہ چلا دیتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ فرائض اور واجبات کی ادائیگی بہت ضروری ہے. قرآن مجید میں آتا ہے ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون. بلا شبہ انسان تھڑ دلا بنایا گیا ہے. تھڑ دلا بڑی جلدی گھبرا جاتا ہے، بڑی جلدی غصے میں آ جاتا ہے، بڑی جلدی اکتا جاتا ہے. جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو بہت جلد گھبرا جانے والا ہے، اور جب اسے بھلائی ملتی ہے تو بہت روکنے والا ہے. پھر وہ چاہتا ہے ساری خیر اسی کو مل جائے، کسی اور کو اس میں کوئی حصہ نہ ہو، سوائے نماز ادا کرنے والوں کے جو اپنی نماز پر ہمیشگی اختیار کرتے ہیں، یعنی ان کے اندر پھر یہ خامیاں نہیں ہوتی. اس کا مطلب یہ کہ اگر ہمارے دلوں کی تنگی اور شہ تو ہماری نماز بھی درست نہیں. ایمان تو ہے ہی نہیں لیکن نماز بھی درست نہیں، کیونکہ جن کی نمازیں درست ہو جاتی ہیں، جن کے اللہ پر ایمان پختہ ہو جاتا ہے، پھر ان کے اندر سے یہ خامیاں نکل جاتی ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ مرتے دم تک اللہ کے حقوق کی ادائیگی کرنے سے بھی انسان کو استقامت آتی ہے. فرائض کی پابندی اور نوافل میں بھی دوام، یعنی نوافل میں دوام کا مطلب کیا ہے کہ جیسے اشراق کے نفل آپ پڑھتے ہیں تو آپ روز پڑھیں، یہ نہیں کہ ایک دن پڑھے اگلے دن چھوڑ دیے، پھر کسی دن کسی کو دیکھا پڑھنے تو چاہ میں بھی پڑھ لوں. نہیں، اپنا وقت نکالیں. اور ایک بات میری زندگی کا تجربہ ہے، آپ یقین کیجئے جس چیز میں سچی نیت کی ہے نا اللہ نے وہ کروا لیا، اللہ نے اس کے راستے کھول دیے اور اس کے لیے وسائل مہیا کر دیے. اور جہاں اپنی نیت میں خلل آ گیا، کمزوری آ گئی، وہاں پھر صرف بہانے ہی ڈھونڈتے رہے اور دوسروں کو ہی ذمہ دار بناتے رہے، اس کی وجہ سے اور اس کی وجہ سے میں یہ کام نہیں کر سکی. تو اسٹاپ بلیمنگ ادرس، اپنی کوتاہیوں اور اپنی غلطیوں اور اپنی کمزوریوں اور اپنی ناکامیوں کا سبب دوسروں کو مت ٹھہرائیں، اپنے آپ کو ٹھہرائیں. فلا تلومونی لومو انفسکم، مجھے مت ملامت کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو. تو حقیقت یہ ہے کہ جب ہم کسی چیز کو واقعی سچے دل سے کرنے کا عزم کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ رستے کھول دے گا، پھر رکاوٹیں نہیں رہتی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات انسان ایسے لوگوں میں گھر جاتا ہے جن کے اندر استقامت نہیں ہوتی یا وہ دین پر نہیں ہوتے، تو ایسی صورت میں ان کے اندر ایسے ساتھی بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، ان کو دین کی طرف لانا چاہیے، ورنہ یہ ہے کہ اس جگہ کو چھوڑ دینا چاہیے. پھر اسی طرح استقامت اختیار کرنے کے لیے خواہش پرستی اور غفلت سے بچنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو شخص خواہش کے پیچھے لگ جاتا ہے وہ عنقریب گمراہی کے گڑے میں جا گرتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا
پھر ان کے بعد ایسے نالائق جانشین ان کی جگہ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور خواہشات کے پیچھے لگ گئے، تو عنقریب وہ گمراہی میں جا گریں گے یا جہنم کے گڑھے میں جا گریں گے۔ تو حقیقت یہ ہے کہ جب انسان اپنے دل کی مرضی پہ چل پڑتا ہے تو پھر انسان بھٹک جاتا ہے۔ پھر استقامت کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ پھر اسی طرح جب آپ اپنے گھر والوں کے اندر، اور آپ کے گھر والے دین پر نہ ہوں یا ہوں بھی، تو بھی یہ دعا کرنی چاہیے کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ شہر ابن حوشب کہتے ہیں میں نے ام سلمہ سے کہا کہ اے ام المومنین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کے پاس ہوتے تو اکثر کیا دعا کرتے تھے؟ آپ بتائیے کہ گھر میں کیا دعا مانگتے تھے؟ تو انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اکثر دعا یہ ہوتی تھی، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے الٹ پلٹ کرنے والے تو میرے دل کو دین پر جما دے، کیونکہ دل تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا، اللہ تعالیٰ جمائے گا تو ہم جمیں گے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے استقامت کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ پھر ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے جو انسان کی استقامت میں خلل ڈالتی، اور اس میں سب سے پہلی چیز خواہشات کی پیروی۔ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ، اس سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی ہدایت چھوڑ کر، قرآن چھوڑ کر، دین کی بات چھوڑ کر، محض اپنی خواہش کے پیچھے لگا ہو، یعنی کیا پہننا ہے، کیا کھانا ہے، کیا اڑنا ہے، کہاں جانا ہے، کس کو بلانا ہے، سارا وقت صرف دنیا کا تانا بانا بنتا رہے، اور جو اس کے دل میں خواہشات ہیں ان کو پورا کرتا ہے۔ دل میں کسی خاص کپڑے پہننے کی خواہش آ گئی ہے تو اس کے پیچھے چل پڑے، دل میں کسی خاص کھانے کی خواہش آ گئی ہے تو اس کے پیچھے چل پڑے۔ یعنی یہ نہ دیکھیں کہ اللہ کے حقوق میں سے یا بندوں کے حقوق میں سے کیا ادا کرنا ہے، بس یہ دیکھیں کہ میری مرضی کیا ہے اور میری چاہت کیا ہے اور مجھے کیا کرنا ہے۔ تو اس کے بارے میں آتا ہے کہ اس سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر اپنی خواہش کے پیچھے لگا ہوا ہو۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے ولا تتبع الہوى فیضلک عن سبیل اللہ، ولا تتبع الہوى فیضلک عن سبیل اللہ، خواہشات نفس کی پیروی نہ کرنا، یہ تمہیں اللہ کے راستے سے ہٹا دیں گی۔ بعض اوقات آپ دیکھیے کہ یہ خواہش شادی کی ہو سکتی ہے، بعض اوقات شادی ہو گئی ہے تو بچے کی ہو سکتی ہے کہ بچے ہوں میرے، اگر بیٹی ہو گئی ہے تو خواہش ہو سکتی ہے کہ بیٹا ہو میرا، پھر یہ کہ یہ جاب ہو، وہ جاب ہو، یہ سٹیٹس ہو، وہ سٹیٹس، یہ ساری خواہشات ہیں نا زندگی کی، تو ان کے پیچھے نہیں لگ جانا قرآن کو چھوڑ کر اور قرآن کو بھول کر۔ ٹھیک ہے شادی کا ایک وقت ہو جائے گی، بچے پیدا ہونے کا ایک وقت ہوگا وہ بھی ہو جائیں گے، اور جو اللہ کسی کو دے، کیونکہ ہر ایک کو اس نے بیٹیاں نہیں دینی اور ہر ایک کو بیٹے نہیں دینے، یہ اس کی اپنی تقسیم ہے، اپنی حکمت پر مبنی ہے۔ تو اس لیے خواہشات نفس کی پیروی سے بچنا ہے۔ پھر دنیا کی محبت سے بچنا ہے، کیونکہ دنیا کی محبت جو ہے وہ انسان کو حق کے راستے سے ہٹا دیتی ہے۔ ابو دردا سے مروی ہے کہ ہمارے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ہم تنگ دستی کا ذکر کر رہے تھے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، کھانے کو نہیں، پہننے کو نہیں، کچھ نہیں، اور اس سے خوف بھی کر رہے تھے کہ ہمارا کیا بنے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم فقر سے ڈر رہے ہو، محتاجی سے ڈرتے ہو؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تمہارے اوپر دنیا یقیناً برسا دی جائے گی یہاں تک کہ تم میں سے کسی ایک کے دل کو کوئی چیز ٹیڑھا نہ کر دے گی مگر دنیا کی مزید طلب۔ تم ڈر رہے ہو کہ تم نے اپنے گھر بار مکہ میں چھوڑ دی اور مدینہ میں آگئے ہو اور تمہارے پاس سب کچھ نہیں اور آئندہ کیا بنے گا تمہارا، تمہاری اولادوں کا؟ نہیں، مجھے اس کا ڈر نہیں ہے، مجھے ڈر ہے کہ تم پر دنیا برسا دی جائے گی اور پھر تم اس کی وجہ سے، اس کے پیچھے جب لگ جاؤ گے تو تمہارے دل ٹیڑے ہو جائیں گے۔ پھر اسی طرح اپنی مرضی کی زندگی گزارنے کی خواہش، یعنی ایک آئیڈیل لائف گزارنے کی خواہش، یہ انسان کو دین سے دور کر دیتی ہے کہ میرا گھر ایسا ہونا چاہیے، میری گاڑی ایسی ہونی چاہیے، میرے بچے ایسے ہونے چاہیے، فٹنس کا یہ ہونا چاہیے، یعنی ایک دنیاوی اعتبار سے دنیا کے سٹینڈرڈز کے مطابق جو ہم نے ایک کرائیٹیریا مقرر کر رکھا ہے ایک کامیاب زندگی کا، اس کو سامنے رکھ کے اس کے لیے بس بھاگ دوڑ کرتے رہے، تو اس سے بھی انسان حق کے راستے سے دور ہو جاتا ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارے متعلق گمراہ کن خواہشات سے سب سے زیادہ اندیشہ ہے، جن کا تعلق پیٹ اور شرمگاہ سے ہوتا ہے، اور اپنی مرضی پر چلنے کی گمراہی کا بھی اندیشہ ہے کہ تم دین کو چھوڑ کے اپنی مرضیاں کرنے لگو گے۔ پھر بری دوستی اور برا ماحول، وہ انسان کو حق کے راستے سے ہٹاتی۔ پھر اللہ کے نافرمانوں کی بات ماننا، ان کے جیسا طرز زندگی اختیار کرنا۔ اب دیکھیے کہ جیسے اللہ کے نافرمان کون ہوتے ہیں، جو اللہ کا حکم نہ مانے۔ اللہ کا حکم کیا ہے کہ ایک مسلمان عورت کیسا لباس پہنے؟ کوئی بتائے گا آپ نے کیسا لباس پہنے ایک مسلمان عورت؟ جو چست نہ ہو، ٹائٹ نہ ہو، بہت سی تھرو نہ ہو۔ کیا ہم اپنا لباس بناتے ہوئے اس بات کا خیال رکھتے ہیں؟ چاہے گاؤن پہن رہے ہوں، چاہے شرٹس بنا رہے ہوں، چاہے شلوار بنا رہے ہیں۔ شلوار تو بیکورڈ لوگ پہنتے ہیں، مردوں والا لباس زیادہ بہتر ہے، پاجامہ ان کی طرح ہی پہننا چاہیے۔ کیا وہ پہنتے وقت ہم خیال رکھتے ہیں کہ ہماری لیگز نظر نہیں آئیں گی؟ یا قمیضوں کے چاک جب کھولتے ہیں تو کیا سوچتے ہیں کہ یہ پسلیاں ہماری نظر نہ آئیں گی؟ اس عورت کے بارے میں کیا حکم ہے کہ جو لباس پہن کر بھی ننگی رہے تو جنت میں داخل نہ ہو سکے؟ وہ کسی اور کی بات نہیں، وہ اپنے اوپر لا کر دیکھے، اور جب کپڑے پہنے تو آئینے میں یہ نہ دیکھیں کہ ہم لوگوں کے معیار کے مطابق کتنے پورے اتر رہے ہیں، یہ دیکھیں کہ اللہ کی نظر میں کیسے لگ رہے ہیں اس وقت۔ اور اگر اللہ تعالی ہماری طرف دیکھ ہی نہیں رہا، وہ ناراض ہے ہم سے، تو ساری دنیا بھی راضی ہو جائے تو ہمیں کچھ نہیں ملے گا، کچھ نہیں پائیں گے۔ پھر اسی طرح اللہ کی نافرمانی اور خصوصاً کبیرہ گناہوں سے بچنا ہے، بے حیائی کے کاموں سے بچنا ہے، زنا، شراب۔ کیونکہ زنا کے وقت کوئی شخص مومن نہیں ہوتا، شراب پیتے وقت کوئی شخص مومن نہیں ہوتا، چوری کرتے وقت کوئی شخص مومن نہیں ہوتا۔ پھر اسی طرح منافقت، دوہرے معیار، دل میں کچھ، زبان پہ کچھ، اندر کچھ، باہر کچھ، کہیں کچھ کہیں کچھ۔ دین کی مجلس میں حاضر ہوئے تو اپنے آپ کو خوب ڈھک لیا، اور جب وہاں سے نکلے کسی دنیا کی محفل میں گئے تو ویسے بن گئے۔ تو یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، یہ دو رخی پالیسی ہے۔ جبیر بن نفیر کہتے ہیں کہ میں حمص میں ابو دردا کے پاس گیا اور وہ اپنی مسجد میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے۔ جب وہ تشہد میں بیٹھے تو نفاق سے اللہ کی پناہ مانگنے لگے۔ جب انہوں نے سلام پھیرا تو میں نے ان سے کہا، ابو دردا، یہ صحابی ہیں نا، اللہ آپ کو معاف فرمائے، آپ کا نفاق سے کیا تعلق؟ آپ تو مومن انسان ہیں، سچے انسان، آپ کا اور نفاق کا کیا جوڑ؟ انہوں نے تین دفعہ کہا، یا اللہ معاف کر دینا، یا اللہ معاف کر دینا، یا اللہ معاف کر دینا۔ فرمایا، اللہ کی قسم، ایک آدمی ایک ہی گھڑی میں فتنے میں ڈال دیا جاتا ہے اور وہ اپنے دین سے پھیر دیا جاتا ہے۔ تو یا اللہ ہم پر وہ وقت نہ لانا، وہ گھڑی نہ لانا کہ ہم دین سے پھر جائیں۔ پھر یہ یاد رکھیے کہ جب کوئی شخص استقامت اختیار کرتا ہے تو اس کا فائدہ کیا ملتا ہے اس کو، آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ پہلی چیز، ہاں، دنیا کا خوف نکل جاتا ہے، ٹھیک ہے، فرشتے اس کے مددگار بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے مدد دیتا ہے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا، اس کی زندگی سے خوف اور غم نکل جاتا ہے۔ اچھا، تو فرشتے کیسے ساتھ ہوتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک بعض لوگ مسجد نشین ہوتے ہیں کہ فرشتے ان کے ہم نشین ہوتے ہیں، اگر وہ غائب ہو جائیں تو وہ انہیں تلاش کرتے ہیں، اگر وہ بیمار ہو جائیں تو ان کی تیمارداری کرتے ہیں، اگر انہیں کوئی ضرورت ہو تو ان کی مدد کرتے ہیں، یعنی وہ ان کے ساتھ مددگار بن جاتے ہیں، ان کو تنہا نہیں چھوڑتے۔ پھر دنیا کی نعمتیں بھی ملتی ہیں انسان کو۔ وَأَلَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، اور یہ وحی کی گئی کہ اگر وہ سیدھے رستے پر قائم رہتے تو ہم انہیں ضرور بہت وافر پانی پلاتے، یعنی دنیا کی نعمتیں اور دنیا کا مال اور دنیا کی ترقی، یعنی دین پر استقامت کا یہ فائدہ ہوتا ہے۔ اور ایک اور آیت میں آتا ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون، جو شخص بھی نیک عمل کرے، خواہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ وہ مومن ہو، تو ہم اسے پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے، یعنی دنیا میں بھی اس کو اچھی زندگی ملے گی اور آخرت میں ان کے بہترین اعمال کے مطابق انہیں ان کا اجر ملے گا۔ یعنی دنیا میں بھی انسان بہت سے گناہوں سے بچے گا اور بہت سی نعمتوں کو پالے گا،
بس صرف یہ کہ کسی بھی حال میں دین کو نہیں چھوڑنا. پھر اسی طرح اس استقامت کا فائدہ قبر میں بھی ہے. کیا؟ قبر کے سوالوں کے جواب آئیں گے. یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. اللہ ثابت بات کے ذریعے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں یعنی قبر میں بھی انسان کو استقامت دے گا. جب فرشتے پوچھیں گے تو وہ گھبرائے گا نہیں, ان سوالوں کے جواب آسانی سے دے سکے گا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں ایمان پر استقامت اختیار کرنے والوں کی کچھ مثالیں ہیں, جن میں سب سے بڑی مثال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہے کہ ان کو آگ میں پھینکا گیا تب بھی انہوں نے کلمہ توحید نہیں چھوڑا اور کیا کہا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. خواتین میں سے کوئی مثال دیں. شاباش. حضرت آسیہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فرعون نے اپنی بیوی کے لیے دو ہاتھوں اور دو پاؤں کے لیے چار میخیں منگوائیں, کیل نیلز, اور وہ گاڑی ٹھوکی, کیل ٹھوکے ان کے ہاتھوں میں حضرت آسیہ کے اور ان کو اسی طرح لٹکا دیا. تو جب وہ فرعونی ان سے الگ ہوتے تو فرشتے ان پر سایہ کر لیتے. انہوں نے کہا, اے میرے رب, میرے لیے جنت میں اپنے پاس گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے اور مجھے ظالم لوگوں سے چھٹکارا دے. تو اللہ تعالیٰ نے جنت میں ان کے گھر سے پردہ ہٹا کر انہیں دنیا میں ان کو جنت کا گھر دکھا دیا. یہ ان کی استقامت کی جزا تھی ان کے لیے. تو ایک انسان جب اللہ کے راستے پر جم جاتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے دنیا میں بھی اچھی بشارتیں دے دیتا ہے, اچھی خوشخبریاں مل جاتی ہیں. اور کون تھے استقامت اختیار کرنے والے صحابہ میں سے, بتائیے کوئی. شاباش. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہیں لوہے کی ذرا پہنائی جاتی, انہیں دھوپ میں لٹایا جاتا ان کے اوپر. آج کل دھوپ ہے نا اور گرمی, تو آپ سوچئے کہ تپتی ہوئی ریت لے کے اوپر رکھ دے یا گرم پتھر کو سینے پہ رکھ دے تو انسان کا حال کیا ہوگا. لیکن اس کے باوجود وہ احد احد کرتے. پھر اسی طرح ایک قوم کی استقامت کی داستان قرآن مجید میں ملتی. کون ہے وہ؟ شاباش, اصحاب الاخدود. ان کے لیے ٹرنچز یعنی خندقیں کھدوائی گئی تھی اور ان میں آگ بھر دی گئی تھی اور اس میں ان کو پھینکا جا رہا تھا, پھر بھی وہ نہیں باز آئے. انہوں نے لا الہ الا اللہ کہنا نہیں چھوڑا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنے امن میں رکھا ہوا ہے اور اتنی آسانیوں کے ساتھ ہمیں کہا گیا کہ ہم دین پر قائم رہیں اور پھر بھی ہم اس کو مشکل سمجھتے ہیں. تو پچھلے لوگوں کی آزمائشیں بہت بڑی بڑی تھیں, ہماری آزمائشیں کچھ بھی نہیں ہیں, لیکن پھر بھی وہ دین پر قائم رہے. اور جو شخص استقامت اختیار نہیں کرتا پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے, یہ بھی تو دیکھ لینا چاہیے نا کہ کرنے کا فائدہ کیا ہے اور کس کس نے کیا اور کیسے کیسے استقامت کی, اور جنہوں نے نہیں کیا پھر ان کا حال کیا ہوا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان آہستہ آہستہ دین سے ہی نکل جاتا ہے, یعنی پھر نمازیں چھٹنے لگتی ہیں, فرائض چھٹنے لگتے ہیں, اچھے کام چھٹنے لگتے ہیں, صبح دیر سے اٹھے, اپنی ذمہ داریوں سے انسان غفلت برتنے لگتا ہے اور اس طرح دین کو خیر باد کہہ دیتا ہے اور پھر انسان جانور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں کسی کی مثال کتے سے دی گئی ہے, وہ کون ہے؟ تو سوچئے کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. سورۃ الاعراف 175-176 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَثْ ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَاقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. اور انہیں اس شخص کا حال سناؤ جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی. آیات کس کو کہتے ہیں؟ قرآن کو, اللہ کی کتاب. ہم نے اس کو اپنی آیات دی تھی. آپ کو ملی؟ اس کو بھی ملی تھی, لیکن وہ ان سے صاف نکل گیا, ان کی پابندی سے بھاگ گیا, تو شیطان اس کے پیچھے پڑ گیا, چنانچہ وہ گمراہ ہو گیا. اور اگر ہم چاہتے تو اسے ان کے ذریعے بلند کر دیتے, نہیں قرآن کے ذریعے بلندی ملتی, مگر وہ تو زمین سے چمٹ گیا اور اپنی خواہش کے پیچھے لگ گیا. اس کی مثال کتے کسی ہے, اگر تو اس پر حملہ کرے تو بھی ہانپتا ہے, نہ کرے تو بھی ہانپتا ہے. یہ ان لوگوں کی مثال ہے جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا.
ایسے قصے بیان کرتے رہو شاید یہ لوگ غور و فکر کریں. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ لوگوں کو یہ مثالیں، یہ واقعات، یہ حقیقی زندگی کی کہانیاں بتاتے رہیں، شاید کہ وہ غور و فکر کریں اور دین سے دور نہ جائیں. یہ تو ہے دنیا میں انجام. موت کے وقت کیا ہوتا ہے؟ جو لوگ دین پر استقامت اختیار نہیں کرتے، موت کے وقت ان کا حشر کیا ہوتا ہے؟ کلمے کی توفیق نہیں ہوتی اور فرشتے سختی سے روح کھینچتے، مارتے ہیں ان کو. موت کے وقت ان کی پٹائی شروع ہو جاتی. ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم قالوا کنا مستضعفین فی الارض قالوا الم تکن ارض اللہ واسعۃ فتہاجروا فیہا فاولئک مأواہم جہنم وساءت مصیرا. بے شک وہ لوگ جنہیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہوتے ہیں، کہتے ہیں تم کس کام میں تھے؟ وہ کہتے ہیں ہم اس سرزمین میں نہایت کمزور تھے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ کی زمین وسیع نہ تھی کہ تم اس میں ہجرت کر جاتے. تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ لوٹنے کی بری جگہ. یعنی فرشتے جب انہیں ماریں گے تو ان سے بات بھی کریں گے، ہم نہیں سنتے وہ بات، لیکن وہ ان سے بول رہے ہوتے ہیں. وہ پوچھتے کہ تم کیوں نہیں اللہ کے حکم پہ عمل کر رہے تھے؟ تو کہتے ہیں ہم بڑے ویک تھے، ہمارے اوپر بہت پریشرز تھے، ہم وہ پریشرز نہیں لے پا رہے تھے، تو ہم پھر جو لوگ کر رہے تھے وہی کرنا شروع ہو گئے. تو کہیں گے کہ اللہ کی زمین وسیع نہ تھی، ہجرت کر جاتے، تم ان لوگوں کو چھوڑ کر نیک لوگوں کے ساتھ جا ملتے. تو اس کے بعد یہ ہے کہ قیامت تک انسان کو مسلسل قبر میں بھی عذاب ہے. جو قرآن پڑھ کر بھلا دے اور غافل ہو جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے آج رات ایک خواب دیکھا کہ دو آدمی میرے پاس آئے، انہوں نے میرے ہاتھ تھام لیے اور مجھے عرض مقدس کی طرف لے گئے. چنانچہ ہم آگے بڑھے تو ایک ایسے شخص کے پاس آئے جو سر کے بل لیٹا ہوا تھا. یعنی فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر گئے کہ آپ نے ایک شخص کو دیکھا جو سر کے بل لیٹا ہوا تھا، اور دوسرا شخص ایک بڑا سا پتھر لے کر اس کے سر کے پاس کھڑا تھا، اور اس پتھر سے وہ لیٹے ہوئے شخص کے سر کو کچل دیتا تھا. جب وہ پتھر مارتا تو پتھر سر پہ لگتا اور دور چلا جاتا پتھر. وہ جب تک واپس لے کے آتا سر دوبارہ ٹھیک ہو جاتا، پھر وہ مارتا، پھر پھٹتا، پھر مارتا، پھر پھٹتا. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ بتایا گیا جس شخص کو آپ نے دیکھا کہ اس کا سر کچلا جا رہا ہے وہ ایک ایسا انسان تھا جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم دیا، لیکن وہ رات کو پڑا سوتا رہتا اور دن میں اس پر عمل نہیں کرتا تھا. یعنی غفلت کی زندگی بسر کی. اسے یہ عذاب قیامت تک ہوتا رہے گا. اور ایک روایت میں آتا ہے وہ قرآن کا حافظ تھا مگر وہ قرآن سے غافل ہو گیا اور فرض نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا. تو جو لوگ قرآن حفظ کر کے، قرآن کے ترجمے یاد کر کے پھر ان کو بھلا دیں اور غافل ہو جائیں تو یہ ان کا انجام ہوتا ہے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اس دین کو تھام کے رکھے، پکڑ کے رکھے، تاکہ قیامت تک انسان کو فائدے ہی فائدے پہنچتے رہیں. اس حدیث سے کیا کیا باتیں پتہ چلتی ہیں؟ اگر حدیث کے شروع سے اگر آپ دیکھیں حدیث کیا کہتی ہے کہ ایک صحابی نے آ کے کہا مجھے ایسی بات بتائیں کہ اس کے بعد مجھے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ رہے. تو اس سے پتہ چلتا کہ صحابہ میں سیکھنے کا بہت شوق تھا اور بہت جینون سوال کرتے تھے کہ مجھے عمل کی بات بتائیں، ایسی بات پتہ چلے کہ پھر میں اس پہ لگ جاؤں، وہ کام کر لوں. اچھا ہمارے سوال کیا ہوتے ہیں؟ ہم زیادہ تر سوال کس چیز کے کرتے ہیں؟ جن کا عمل سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، یا ہم دوسرے لوگوں کو نیچا دکھانے کے لیے سوال کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیے کہ سوال کتنا عظیم سوال تھا، کتنا بہترین سوال تھا، جامع اور مانے قسم کا سوال تھا. یہ نہیں کہ لمبی باتیں، لمبی لمبی کہانیاں، نہیں، ایک بات بتائیے جس کو میں پکڑ لوں، اس پہ جم جاؤں، بس بات ختم. یہ سوال کرتے ہوئے کتنا ٹائم لگا ہوگا؟ اور جب ہم کوئی سوال کرتے تو کتنا ٹائم لگا دیتے ہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب بھی بڑا مختصر ہے، اور وہ کیا ہے؟ قل آمنت باللہ ثم استقم، پانچ لفظ ہیں، پوری زندگی اس کے گرد گھومتی. پھر آپ دیکھیے کہ استقم کا لفظ جو ہے اس کا مطلب ہے کہ بہت پابندی کے ساتھ کام کرو، وقت کی پابندی، فرائض کی پابندی، ذمہ داریوں کی ادائیگی کی پابندی، اور پھر انسان اپنا محاسبہ کرتا رہے.
تاکہ آخرت میں اللہ سبحانہ وتعالی اس پر اپنی رحمت نازل فرمائے. ایک دفعہ حدیث دوبارہ سن لیجئے. قل آمنت باللہ ثم استقم عن ابی عمرو وقیل ابی عمرة سفیان بن عبد اللہ رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا غیرک قال قل آمنت باللہ ثم استقم. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر مرتے دم تک استقامت عطا فرمائے، اور یہ قرآن ہمارے سینوں کی بہار اور ہمارے دلوں کے لیے روشنی اور ہمارے ایمان میں اضافے کا ذریعہ ہو، اور ہم ہر حال میں اس کی خدمت کرتے رہیں، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں حاملین قرآن میں سے اٹھائے، اور ہماری دنیا اور آخرت کی ساری پریشانیاں دور فرمائے، اور جن جن لوگوں کو جو بھی کسی آزمائش میں سے گزرنا پڑ رہا ہے، کوئی دکھ ہے تکلیف ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ساری تکلیفوں کو دور فرمائے. جتنی بہنیں یہاں آئی ہیں ان کا آنا قبول ہو، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے مقرب بندوں میں شامل کر لے. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.